अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आसिफ खान। आप देख रहे हैं यूट्यूब पर खामोश क्यों HK। दोस्तों, अब फजलुर रहमान साहब भी मैदान में उतर चुके हैं जब से उन्हें नैब का बिलखसूस नोटिस मिला है और जब से मियां नवाज शरीफ साहब ने वहाँ लंदन से बैठ के अदारों के ख़िलाफ़ तकरीर की है और अपना बयानिया बनाया है, जो उनका खैर पहले भी था, लेकिन वो जब इक़्तिदार में होते हैं तो ये बयानिया वो बंद करके रख देते हैं और जैसे ही इक़्तिदार से फ़ारग होते हैं और बिलखसूस जब किसी दूसरे मुल्क जा पहुँचे तो वहाँ से उन्हें बड़ी अपना वो कहते हैं जैसे ना इनकलाबी बन जाते हैं और बड़े बड़े दावे और बड़ी बड़ी तहरीकें चलाने के नारे लगाना शुरू कर देते हैं, लेकिन दूसरे मुल्क बैठ के। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब को, इसको मौलाना क्या कहना चाहिए, ये एक दीन फरोश शख्स है मेरी नज़र में। तो इसने सारी ज़िंदगी दीन का इस्तेमाल किया और दीन के नाम पर वोट हासिल किए और अपना मदरसे के जो इनके बच्चे पढ़ते हैं उन्हीं को ये इस्तेमाल करते हैं, तो उनके घर वालों को इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो इन्हें छोटे छोटे बच्चे इनके मदारस में छोड़ के आते हैं, वहाँ से ये इनका सिलसिला चलता है और फिर आखिरी दम तक, आखिरी सांस तक वो लोग इन्हीं को अपना हज काबा मानते हैं और जो ये कहते हैं वही इनको नज़र आता है और जो ये दिखाते हैं वही इनको नज़र आता है, दिखने को सामने नज़र आता है। तो दोस्तों, अब उसने कोई छोटी बात नहीं की। ये जो दीन फरोश शख्स है, इसने बाकायदा कल अलाने बगावत अगर कहें तो वो गलत ना होगा, बिल्कुल अपनी अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इसने बयान दागा है कि हम इस पाकिस्तानी अफवाज, अपनी अफवाज को, अपने इदारों को ललकारते हुए कहा है कि अब बाज आ जाएं, नहीं तो हम बिगड़ गए तो आपका हाल वो करेंगे जो अमरीकियों का हाल अफ़गानिस्तान में हुआ है। गोया यानी जो अमेरिका की फ़ौज का हाल अफ़गानिस्तान में हुआ है, ये भाई साहब, ये दीन फरोश शख्स फरमा रहा है फजलू बाबा कि हम वही आपका करेंगे। इस बेशरम शख्स से बंदा पूछे, वो तो कुफार की फ़ौज है और एक मुल्क पर काबज़ है, वहाँ पर हमले किए उन्होंने, वहाँ पर जुल्म किए, उससे कोई शक नहीं। तो वहाँ लड़ने वाले भी वही तालिबान थे, वही लोग थे, तुम तो वहाँ पर जाकर लड़े भी नहीं। अब मिसालें उनकी ऐसे दे रहा है जैसे इसका बेटा वहाँ जाके कमांडो कर रहा था और एक दस्ता इसने यहाँ से रवाना किया था जिसमें इसके भाई शामिल थे, इसकी औलाद शामिल थी और ये वहाँ जाके जंगें लड़ रहा था। और दूसरा, वो कुफार की फ़ौज का मुकाबला करा रहा है हमारी इस पाक फ़ौज के साथ। ओ भाई बाबा फजलू साहब, आपको कोई कौन बताए कि ये मुसलमानों की फ़ौज है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाली अफवाज पाकिस्तान है। लाखों करोड़ों माओं की दुआएं इनके साथ हर वक्त मौजूद हैं और ये जवान जो है ना, ये कोई अपना अमरीकी डॉलरों की खातर जो फ़ौजें लड़ती हैं ना, वो वाले नहीं हैं। ये जज्बा ईमानी के साथ लड़ने वाले जवान हैं। ये हमारे सपूत जो पाक फ़ौज के हैं, ये आप जैसों को ना, आप जैसे दीन फरोश को, ईमान फरोश को, इस तरह के गद्दारों को किस तरह इनका सफाया करना है वो अच्छी तरह जानते हैं। ये अलग बात है कि आप दीन का इस्तेमाल करके बच्चों को ढाल बना के ये तमाशे लगाते हैं तो आपको थोड़ी ढील मिल जाती है। अब बाबा फजलू से बंदा पूछे, मिसालें तो हमें दीन की आप लोग बड़ी बड़ी देते हो, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की देते हो, वो तो 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत करने वाले हुक्मरान थे और महज कुर्ते का सवाल हुआ तो उन्होंने चुप करके जवाब दिया एक आम से बंदे को। अगर आपको कोई इदारा बुलाता है तो आप धमकियों पर उतर आते हैं, आपका रवैया ये है, हमें दीनी मिसालें देते हैं, हजूर अलैहिस्सलाम के बारे में भी आप बताते हैं और जो सच बताते हैं, जो यकीनी बात है, दुरुस्त है कि हजूर तो इस तरह मुसल्ले पे सोते थे, इस तरह चटाई पे सोते थे, उनकी तो सादा रोज़ ज़िंदगी थी। लेकिन आप अपने महलात पर नज़र डालें, आज अगर आपकी करोड़ों अरबों की जायदाद निकली है, उस सिलसिले में आपको नैब का नोटिस क्या है, आपकी ज़हनी तवाज़ुन ही खो बैठे हैं। और दूसरा, जब से आप इक़्तिदार में आए हैं, जब से ये शख्स दीन की आड़ लेकर इक़्तिदार में बैठा है, मदरसे के लोगों को यूज़ करके, इसका वही थोड़ा सा एक इलाका है, वहाँ पर ये 2-4 अजला में इसकी वो इजारादारी इन्होंने कायम की हुई है, वो भी अब आस्ता आस्ता ख़त्म होती इसे नज़र आ रही है, लोगों में शऊर भी आ रहा है और दूसरा हुकूमत की रेट भी वहाँ तक जा रही है। कबायली इलाके आपको पता है जम हो चुके हैं, अपना कौमी धारे में आ चुके हैं। ये बंदा वैसे तो बड़ा मुफ्ती बना, दीनदार बना फिरता है, कभी जरदारी के पाँव में बैठा होता है, ऐसा खुश होता है जरदारी के साथ, इसके चेहरे की रौनक देखें तो बंदा कहता है यार पता नहीं किसी बहुत बड़े आलम दीन के साथ ये मिलने गया और बहुत बड़ी किसी मुफ्ती आज़म से इसकी मीटिंग है। इसी तरह ये नवाज चोर के साथ बैठा होता है, वहाँ इसके चेहरे की रौनकें देखें, वहाँ इसकी खुशी का अंदाज़ा देखें, पता नहीं किस बात की इसे खुशी होती है। दोस्तों, वो इस बात की खुशी होती है
کہ یہ نواز شریف کا دور ہو تو تب بھی اس کو وہ پال لیتے ہیں، اسے ایک آدھ عہدہ دے دیتے ہیں اور یہ مزے کرتا رہتا ہے اسلام آباد کی وادیوں میں۔ اسی طرح زرداری کا دور آئے تو وہ بھی اسے ایک آدھ عہدہ دیتا ہے اور یہ وہاں بیٹھ کے مزے کرتا رہتا ہے۔ یہ مشرف حکومت میں بھی مزے لے چکا ہے، ضیاء حکومت میں بھی مزے لے چکا ہے۔ یعنی کہ کوئی بھی دور ہو، کسی کی بھی سیاست ہو، یہ جو دین فروش بھنڈ ہے، یہ دین فروش ایمان فروش بندہ ہے، یہ ہر حکومت میں ایڈجسٹ ہو جاتا ہے۔ یعنی ایسا پرزہ ہے جو ہر گاڑی میں فٹ آ جاتا ہے، ایسا یہ لوز قسم کا، یعنی کہ جسے وہ آپ پرزہ کہہ سکتے ہیں نا، ہر جگہ فٹ ہو جاتا ہے۔ یہ وہ والے بھائی صاحب ہیں۔ موجودہ حکومت وحید عمران خان کی ہے، اس نے 2 سال اس کو اقتدار کے ایوانوں سے کیا دور رکھا، اسلام آباد کی پرفضا و پرسکون والے ماحول سے کیا دور رکھا، ان سے یہ نکل کے بنگلوں سے اپنے پرانے ایریے میں کیا آیا، اس کا ذہنی توازن ہی لڑکڑا گیا ہے، یہ بالکل پاگل ہو گیا اور خود مخلہ غداری پر آ گیا ہے۔ افواج پاکستان کو کہہ رہا ہے کہ ہم امریکہ والا تمہارا حال کریں۔ وہ بھائی افواج پاکستان تو کسی پر قابض نہیں ہے، اس کا تو الحمدللہ اپنا ملک ہے اور یہ لا الہ الا اللہ والی فوج ہے، یہ کوئی امریکہ والی فوج نہیں ہے۔ تو آپ کو اگر وہاں پر طالبان کا تھا تو بھیجتے نا، اپنے یہ سور جیسے بیٹے آپ نے پالے ہوئے ہیں تو ان کو بھیجتے نہیں، اپنے بیٹوں اپنے بچوں کو بھائیوں کو آپ اسلام آباد کے ایوانوں میں بھیجتے ہیں اور دوسروں کو نصیحت کرتے ہیں اس طرح کی الٹی۔ اب تو یہودیوں کا ایجنڈا بھی آپ نے چھوڑ دیا ہے، یہودیوں والی طریق بھی اب آپ نہیں چلاتے۔ جب سے آپ نے بڑے آقوں سعودی عرب نے قبول کیا، عربوں نے یہودیوں کی وکالت شروع کی، اس دن سے آپ کی بولتی بند ہے، کیونکہ آپ کے وہاں سے فنڈ بند ہو جاتے ہیں۔ اب یہ دھمکیاں کیوں دیتے ہیں دوستوں؟ یہ ان مدارس کی جو طلبہ ہیں نا، ان کی بنا پر یہ مولانا صاحب ٹارزن بنے ہوئے ہیں۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، انہوں نے ایک پوری باقاعدہ فوج تیار کی ہے یہ والی، تو اس فوج کی بنا پر یہ ان کو سکھاتے ہیں، باقاعدہ انہیں ٹریننگ دیتے ہیں، ان کی باقاعدہ پریڈ کراتے ہیں، یہ ان کو باقاعدہ یہ اپنا اس کلر کا، یہ جو خاکی کلر کے یہ کپڑے پہنتے ہیں، ان کو یہ پہنا کے انہیں ایک پوری جیسے کہتے ہیں نا اپنی ذاتی ملیشیا بنانا، وہ انہوں نے بنائی ہوئی ہے۔ یہ لوگ باقاعدہ اس دین فروش کو گارڈ آف آنر دیتے ہیں اور یہ اپنی ہی دنیا میں خوش رہتا ہے اور وہاں کا یہ اپنا کیا صدر پاکستان بنا ہوتا ہے، اس طرح چل کے آ رہا ہوتا ہے جیسے یہی صدر پاکستان ہے یا کوئی بڑا بادشاہ ہے۔ تو اس نے ایک اپنی وہاں چھوٹی سی دنیا آباد کی ہوئی تھی، اب اس دنیا میں سے دراڑیں نظر آ رہی ہیں۔ موجودہ حکومت نے سے ایوان سے باہر اس طرح پھینکا ہے جس طرح بندہ دودھ میں سے مکھی کو نکال کے پھینکتا ہے، تو اس کی ذہنی حالت اب درست نہیں ہے۔ تو دوسرا میاں نواز شریف نے بھی اسے سگنل دیا ہے، وہاں سے لندن سے بیٹھ کے آپ ملک میں فساد لائیں، آپ ہنگامہ برپا کریں، زرداری گروپ ہو یا نون گروپ، انہوں نے اس سے صرف یہی فائدہ ہے، ان کو پتہ ہے اس کے پاس مدارس کے طلباء کی تعداد ہے، وہ یہ جتھے لے کے آ سکتا ہے، وہ کمیٹڈ لوگ ہیں، وہ انہی کو اپنا سب کچھ میں بتا چکا ہوں نا، حج کا بانی کو مانتے ہیں، جس کو یہ کافر کہیں وہ بھی کافر کہیں گے، جس کو یہ مسلمان کہیں اس کو وہ بھی مسلمان کہتے ہیں۔ تو وہ انہی کے مدارس میں سمجھے جوان ہوتے ہیں، پڑھتے نہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ماں باپ غربت سے تنگ آ کے وہاں چھوڑ آتے ہیں اور وہاں پر یہ جوان ہوتے ہیں، پھر انہی کو اپنا آقا، انہی کو اپنا سب کچھ تسلیم کرتے ہیں۔ تو ہمارے اداروں کو اب فیصلہ کرنا چاہیے، ہمارے عسکری اداروں کو اب فیصلہ کرنا چاہیے، اس طرح کے لوگوں کو اور اگر ڈھیل دیں گے ہم تو یہ معاملات اسی لیے خراب ہوتے ہیں۔ بعد میں یہ لوگ باقاعدہ انہی لوگوں کو، یہ جو آج انہوں نے ہراول دستے بنائے ہوئے ہیں نا، کبھی اسرار اسلام کا نام دے کے، کبھی کیا نام دے کے، تو انہی کے ہاتھوں میں کل یہ اسلحہ پکڑائیں گے، انہی کے ہاتھوں کو یہ استعمال کر کے فساد پھیلائیں گے۔ تو عسکری اداروں کو چاہیے اب بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں۔ میں چیف آف آرمی اسٹاف جنرل کرنل جوید باجوہ صاحب سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ وہ ایسی چیزوں کا نوٹس لیں، کیونکہ یہ کھلا دھمکی ہے، یہ نیب کے معاملے یا کی پراپرٹی کے معاملے، بھائی وہاں جا کے جواب دے، گالیاں کیوں دیتے ہیں؟ یہ صاحب فرما رہے ہیں کہ میں نیب کے دفتر میں جاؤں گا تو 3 لاکھ لوگوں کو ساتھ لے کے جاؤں گا۔ وہ 3 لاکھ کون ہے؟ یہی طلبہ ہیں۔ تو اس کا مطلب انہوں نے پہلے ہی ارادہ کیا ہوا ہے کہ وہاں پر جا کے یہ فساد کریں گے، ہنگامہ برپا کریں گے۔ تو یہ تو حالت ہے، مثالیں دیتے ہیں ہمیں دین کی۔ تو ہمارے قومی عسکری اداروں کو اب بیٹھ کے فیصلہ کر لینا چاہیے، ان کے خلاف یہ جو انہوں نے اپنی ملیشیا بنائی ہوئی ہے، اس طرح کے گھٹیا لوگوں کو روکنا چاہیے۔ یہ محض ایک دین فروش بندہ ہے، اس نے ساری زندگی یہی کام کیا ہے، پہلا اقتدار ہے، پہلی دفعہ یہ حکومت سے باہر ہے اور یہ بالکل ذہنی توازن کھو بیٹھا اور پاگل بنا ہوا ہے۔ دوستو دیکھیں آنے والے دنوں میں یہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ ہماری اطلاع کے مطابق تو یہ بھائی صاحب پورا فساد پھیلانے کا، فساد کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، کیونکہ اس کی پش پہ جو ہے نا وہ اپنا میاں نواز شریف صاحب لندن سے وہ اس کو چابی دے رہے ہیں کہ آ جاؤ پیڑ میدان میں سارا کچھ کرتے ہیں۔
تو اس لیے یہ اب زیادہ نعرے مار رہے ہیں، اور دوسرا ان کی جو پراپرٹی نکل آئی ہے اس میں بھی یہ ننگے ہونے والے ہیں، اس لیے یہ ان کی جو اپنا بکلاٹ ہے اور غصہ ہے وہ ہماری سمجھ میں آ رہا ہے۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے اس میں اپنی آواز شامل کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔